متحدہ عرب امارات کی ڈیجیٹل گورنمنٹ نے کہا ہے کہ ملازمت کے لیے امارات کا ویزا حاصل کرنے کے سلسلے میں غیر ملکیوں کو تین آپشن دیے گئے ہیں۔ ایک آپشن ملازمت کے سادہ ویزے کا ہے، دوسرے گرین اقامہ ویزا، اور تیسرا معاملے سہولیات پیش کرنے والے مزدوروں اور گھریلو کارکنوں کا ویزا ہے۔ الامارات اليوم کے مطابق اماراتی ڈیجیٹل گورنمنٹ نے توجہ دلائی ہے کہ پرائیویٹ اور حکومتی سیکٹر اور آزاد زونس کے حکام غیر ملکی کارکنان کو سادہ ورکنگ ویزا جاری کرتے ہیں، جبکہ گرین اقامہ ویزا ہنرمند افراد کے لیے خاص ہے۔ یہ 5 سالہ ہوتا ہے۔ ویزے کی تیسری قسم معاونت خدمات فراہم کرنے والے مزدوروں یا گھریلو عملے سے تعلق رکھتی ہے۔